الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں, میرے عزیز نوجوان بھائیو, ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہم میں ایک وصف پیدا کرنا چاہتا ہے, اور وہ وصف ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ. متقی کون لوگ ہوتے ہیں؟ متقی کی صفات کیا ہوتی ہیں؟ قرآن کریم متقی کی صفات کا تذکرہ کرتا ہے, اور متقی کی صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ متقین میں پانچ صفتیں ہوتی ہیں, پانچ وصف, جن میں یہ پانچ وصف ہیں وہ متقی ہوں گے. جن میں یہ پانچ وصف نہیں ہیں ان کا دعویٰ کتنا بڑا کیوں نہ ہو, وہ اور کچھ تو ہو سکتے ہیں, متقی نہیں ہو سکتے. لہذا قرآن کریم نے اس کا ذکر کیا, فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ اس دور میں اور اس وقت میں اتری کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں تھے تو آپ بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ رکن یمانی کی طرف کھڑے ہو جاتے تھے تو بیت اللہ اور بیت المقدس دونوں کو آپ ایک رخ پہ لے لیتے تھے, کیونکہ بیت اللہ کی شمال کی طرف ہے بیت المقدس. تو لہذا آپ اگر اس جنوب کی سائڈ پہ کھڑے ہوں تو یہ دونوں گھر جو ہے وہ سامنے آ جاتے تھے. تو لہذا مکہ مکرمہ میں تو نماز اس طرح ادا فرماتے رہے, لیکن جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو اب وہاں ممکن نہیں تھا کہ یا تو بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں یا بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں, کیونکہ مدینہ خود جو ہے وہ شمال کی طرف ہے, اور وہاں سے یا تو آپ اس طرف مڑیں گے یا اس طرف مڑیں گے. تو لہٰذا نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ابتدائی چند ماہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی. تو اس پر یہود اور نصارہ خوش تھے کہ یہ ہمارے قبلے کی طرف مسلمان بھی مڑ کر نماز پڑھ رہے ہیں. لیکن تھوڑے عرصے کے بعد, کچھ 16-17 ماہ کے بعد تحویل قبلہ ہوتا ہے, اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف متوجہ ہو کے نماز پڑھتے ہیں. تو اس پہ ایک شور بلند ہو گیا کہ دیکھو جی, الاعیاذ باللہ الاعیاذ باللہ, یہ نبی کیسے ہیں کہ کبھی بیت المقدس کی طرف مڑ کے نماز پڑھتے ہیں, کبھی بیت اللہ کی طرف نماز پڑھتے ہیں. ان پر تو ابھی قبلہ بھی واضح نہیں ہوا کہ کس قبلے کی طرف نماز پڑھنی ہے. تو یہاں پر بہت سارے قبلے کے احکام بیان کیے, وہاں پر میرے اللہ نے ایک موٹی اصول کی بات بیان کر دی. فرمایا لیس البر
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. یہ کوئی نیکی، کوئی تقوی یہ نہیں ہے کہ آپ مشرق کی طرف نماز پڑھ رہے ہیں، مغرب کی طرف پڑھ رہے ہیں، شمال کی طرف پڑھ رہے ہیں، جنوب کی طرف پڑھ رہے ہیں. اصل تو ہے اللہ کے حکم کے آگے سجدہ. مسلمان جو جھک رہا ہے وہ بیت اللہ کے سامنے نہیں جھک رہا، وہ اللہ کے آرڈر کے سامنے جھک رہا ہے. بیت اللہ تو پتھر کا بنا ہوا گھر ہے، اس کی طرف تو نہیں بندہ کر رہا ہے. اللہ کا حکم ہے، اللہ کے حکم کے سامنے جھکنا یہی ایمان ہے کہ اللہ کے حکم کے سامنے جھک رہا ہے. چنانچہ فرمایا کہ تقوی، نیکی، ایمان، اسلام کیا ہے؟ ولکن البر من آمن باللہ. متقی کی پہلی صفت یہ ہے کہ اس کی ایمانیات مضبوط ہوں، پہلی صفت یہ ہے. تقوی کا پہلا زینہ یہ ہے کہ اس کی ایمانیات بہت مضبوط ہوں، اس کا عقیدہ بہت مضبوط ہو. ہمارا عقیدہ بہت کمزور سا ہوتا ہے، کوئی تھوڑی سی تکلیف، تھوڑی سی پریشانی اگر آ گئی تو کوئی بڑے سے بڑا کفریہ کام کہے تو بندہ وہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. پھر کیا ایمان ہوا؟ پھر کیا وہ اعتقاد ہوا؟ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ. اسلام، ایمان، تقوی، صداقت، اس چیز کا نام ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پر، آپ کے اسماء اور آپ کی صفات پر، آپ کی الوہیت پر، آپ کی ربوبیت پر غیر متزلزل یقین. اس کے سوا الہ کوئی نہیں، اس کے سوا الہ کوئی نہیں، اور اس کے سوا رب بھی کوئی نہیں. اور جو صفتیں ہیں میرے رب کی وہ رب کے ساتھ ہیں. ہر جگہ موجود ہونا، ہر ایک کو دیکھنا، ہر ایک کے احوال سے واقف ہونا، ہر ایک کی بگڑی بنانا، ہر ایک کی دعاؤں کو سننا، ہر ایک کی پکاروں کو سننا، یہ صرف میرے اللہ کا وصف ہے. لہذا ایمانیات کے اس پہلے زینے میں بہت سارے لوگ ڈگمگا جاتے ہیں. یوں تو مسجد میں بیٹھ کر تو بڑے کہہ دیں گے ہاں جی ایمان بڑا، اللہ سے ہونے کا یقین، مخلوق سے کچھ نہ ہونے کا یقین. لیکن جب کہیں کوئی پریشر پڑے گا، کہیں بیماری کا، کہیں غربت کا، کہیں تنگ دستی کا، کہیں فقر کا، کہیں بے روزگاری کا، تو اسے کہا جائے کہ جی وہ فلاں جگہ پر اگر آپ سجدہ کر لیں، میں تو کیتا سا تو نوکری بھی لبھی گئی، بیماری بھی ختم ہوئی گئی، تو فوراً پتہ پوچھتی کہ کوئیاں گشنا رستہ بھول گیا. اللہ کے محبوب نے اپنی جماعت کے اندر جو سب سے بڑی چیز پیدا کی تھی وہ ایمان تھا، اتنا اللہ کی ذات پر غیر متزلزل یقین، اس ذات، اس وحدہ لا شریک پر. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ایران کی طرف، فارس کی طرف بڑھتے ہیں، راستے میں سمندر آ جاتا ہے، کشتیاں نہیں ہیں کہ لشکر سمندر عبور کرے، راستہ عبور کرے. تو نوجوانوں نے کہا چھلانگ لگاتے ہیں سمندر میں؟ فرمایا نہیں نہیں، ایسے نہیں، چھلانگ کیسے لگائیں گے، ٹھہرو. جتنا لشکر اسلام ہے میری نظروں کے سامنے سے گزارو. اب لشکر اسلام گزرنا شروع ہوتا ہے،
تو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ چہرے کی طرف غور سے دیکھتے ہیں, اور جب پورا لشکر گزر جاتا ہے تو اللہ کی حمد و ثنا اور کبریائی بیان کرتے ہیں, کلمات تشکر آپ کی زبان پہ آ جاتے ہیں. پوچھا حضرت یہ کیا کیا آپ نے؟ فرمایا کہ ایک بڑا مرحلہ آ گیا, دنیا اسباب کے ساتھ ہے, دنیا اسباب کے ساتھ ہے, میرے رب نے دنیا کو اسباب سے جوڑا ہوا ہے, اب یہاں سبب ختم ہو گیا تو اب بغیر سبب کے میرے عزیز اور ہم سمندر میں اترنا چاہتے ہیں, تو میں سب سے پہلے دیکھنا یہ چاہتا تھا اس قابل بھی ہے کہ نہیں. ہاں کہا جی وہ کیسے؟ کہا وہ یہ کہ میں دیکھ رہا تھا کہ میرے لشکر میں میرے سپاہی کتنے ایسے ہیں جو کبیرہ گناہ کے مرتکب ہیں, تو مجھے اللہ کے محبوب کے قدموں میں بیٹھنے کی وجہ سے اللہ نے مجھے یہ روشنی عطا کی کہ جو کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوتا ہے مجھے اس کے چہرے سے محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ کبیرہ گناہ کا مرتکب شخص ہے. اس لیے میں نے پورے لشکر کو سامنے سے گزارا, تو میں میرے رب کا اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے پورے لشکر میں ایک بھی ایسا مجاہد اور سپاہی نہیں ہے جو کسی کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو, اور جو اتنے پاک باز ہوا کرتے ہیں انہیں سمندر کبھی ڈبویا نہیں کرتے ہیں, انہیں سمندر نہیں ڈبویا کرتے. لہذا جاؤ سمندر پہ اتر جاؤ. تو یہی کہتے ہیں نا علامہ کے, دشت تو دشت ہیں صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بہرے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. تسی دوڑائی دیکھا نہ ہوتا, اس کے لیے سب سے پہلے اتنا پاکیزہ کردار, اور جب سمندر عبور کیا تو پوچھا کسی کا کچھ رہ تو نہیں گیا؟ ایک نے کہا کہ میرا پیالہ گر گیا, تو خطاب کیا کہ تجھ سے مصطفیٰ کا غلام گزرا ہے, ہائے ہائے, اس کا پیالہ واپس کر. تو مؤرخین نے لکھا ہے کہ ایک لہر آئی اور اپنے پہلو میں ایک پیالہ اٹھا کر باہر لے کر آ گئی. گزارش یہ کر رہا تھا کہ جب اللہ کی ذات پر غیر متزلزل یقین اور ایمان بڑھتا ہے پھر مخلوق سے نظریں ہٹ جاتی ہیں, پھر مخلوق سے نظریں ہٹ جاتی ہیں, پھر بندہ رب کا ہو کر رہ جاتا ہے. تو لہذا اللہ کی وحدانیت پر, اس کی کبریائی پر, اس کی ربوبیت پر, اس کی الوہیت پر غیر متزلزل یقین, یہ ایمان کا سب سے پہلا زینہ ہے. اور اگر دیکھا جائے تو دعویٰ تو ہم سارے کرتے ہیں الحمدللہ, لیکن جب دعوے کے اوپر زندگی کا کوئی مرحلہ آئے تو ہم پھسل جاتے ہیں, ہم پھسل جاتے ہیں. آج ایمانداری سے بتاؤ کہ جتنی قوم ایک وائرس سے ڈری ہے, اگر اتنا اللہ کا ڈر ہوتا تو سارے کے سارے کتب ابدال ہوتے. جتنی زندگی میں ایک وائرس نے ہلچل مچائی ہے, اگر اتنا ڈر اللہ وحدہ لا شریک کی ذات سے ہوتا تو سارے اولیاء کی جماعت ہوتی, سارے صلحاء کی جماعت ہوتی.
اور رمضان ہمارے اندر اسی چیز کو پیدا کرنے کی ایک ایکسرسائز ہے کہ بندے کا برائے راست رب کے ساتھ رشتہ قائم ہو جائے، برائے راست رشتہ قائم ہو جائے۔ اور ایک بات آپ کو بڑی کام کی بتاتا ہوں، رات کو جب بستر پہ سویا کرو نا، یا کہیں تنہائی پہ ہو، تو اپنے رب سے سرگوشیاں کیا کرو۔ اس سے سرگوشیاں کیا کرو، اس سے اپنی غلطیوں کا، اپنی کمزوریوں کا، اپنی نالائکیوں کا اظہار کر کے، ندامت کے آنسو بہا کر کے معافی مانگا کرو۔ اس سے اپنی زندگی کی جو مشکلیں ہیں وہ پیش کر دیا کرو۔ کوئی چیخنے چلانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کونے میں بیٹھ کر، نہیں تو بستر پہ بیٹھے ہوئے، اور جب یہ رب کے ساتھ گفتگو کرنے کا سلیقہ آ جائے گا، پھر دیکھنا کہ میرا رب دلوں میں کتنی تسلی ڈالتا ہے، کتنا میرا رب دلوں میں سکون پیدا کرتا ہے۔ یاد رکھنا میرے دوستوں، اگر صرف اسباب کی وجہ سے سکون ہوتا، اگر صرف مکان، کوٹھی، بنگلہ، گاڑی، بیوی، مال، اس کی وجہ سے سکون ملتا، تو آج یورپ کے رہنے والے لوگ ایک آئیڈیل زندگی گزارتے، وہاں آپ کو کوئی پریشان نظر نہ آتا، کوئی پریشان نظر نہ آتا۔ لیکن حقیقی معنوں میں آپ دیکھیں گے کہ وہاں طلاق کا ریشو سب سے زیادہ، خودکشی کا ریشو سب سے زیادہ۔ بھئی یہاں تو بندہ خودکشی کر رہا، روٹی نہیں مل رہی ہے، تسے کیا وانا، آپ کو کیا پرابلم ہے، گاڑی بھی موجود ہے، گھر بھی موجود ہے۔ اگر نوکری نہیں ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کو وظیفہ دیتی ہے۔ پتہ یہ چلا کہ یہ دل میرے رب کا گھر ہے، جب تک اس میں اس کو آباد نہیں کرو گے، دلوں کو کبھی چین نہیں آئے گا۔ اور جتنا وہ آباد رہے گا، اتنا یہ شخص شاد رہے گا اپنی زندگی میں۔ جتنا میرا رب آباد رہے گا، اتنا انسان اپنی زندگی میں شاد رہے گا۔ اور اس کو اپنانے کے لیے جو سب سے اہم ترین مرحلہ ہے، اور وہ کیا ہے، جس کا تذکرہ میں نے کل کیا تھا، کہ آج ہمیں ہر چیز میسر ہے، اور اگر ایک چیز میسر نہیں، تو آج سب کچھ ہونے کے باوجود، ساری چیزیں ہونے کے باوجود اگر ہمیں میسر نہیں ہے، تو وہ صحبت صالحین، اچھے لوگوں کی مجلس، وہ میسر نہیں ہے۔ آپ حضرات جو وقت مسجد میں گزارتے ہیں، بیانات میں گزارتے ہیں، دروس میں گزارتے ہیں، یہ ایک اچھی مجلس ہے۔ سب صالحین کا اجتماع ہے، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اسی لیے اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر بیٹھے۔ اس مجلس میں بیٹھا ہوا بندہ، آپ اپنا خود اندازہ کر لیں کہ آپ کی دل و دماغ پر اس مرکز میں بیٹھ کر جو انوار ہوں گے، وہ باہر جا کر نہیں ہوں گے، وہ باہر جا کر نہیں ہوں گے۔ یہ مجلس کے اثرات ہیں، اور اگر یہ چند منٹ ہم گزارتے ہیں، تو زندگی میں اتنی ہلچل آ جاتی ہے،
तो अगर किसी साले आदमी से हम लग जाएं, जुड़ जाएं, हमारे ज़िंदगी का ज़्यादा वक़्त उनसे गुजरे, तो फिर हमारी ज़िंदगी में कितना इनकलाब आ सकता है। इंशाअल्लाह अज़ीज़, इसी मज़मून को हम आगे चलाएंगे। सुन्नत है।